हम उनसे फिर से अपील भी कर रहे हैं और शिकवा भी कर रहे हैं, क्या मैं कश्मीर की बेटी नहीं हूँ? क्या मेरी हेल्प वो नहीं कर सकते हैं? अस्सलाम वालेकुम, आदाब। तमाम मुल्क के लोगों से एक ज़रूरी अपील, एक अमदाद के लिए काफ़ी सारी बार कोशिश की गई लेकिन अमदाद नहीं हुई। आदाब, मेरा नाम महमूदा है। मैं एक ग्रेजुएट स्टूडेंट हूँ। लास्ट ईयर मैंने ग्रेजुएशन की है। मेरी भी बहुत सारी उम्मीदें थी मैं अपनी लाइफ में कुछ करूँगी, पर हालात ने ऐसा मजबूर कर दिया कि मेरी वो उम्मीदें वहीं पे ख़त्म हो गई। सब ने ग्रेजुएशन की, आगे बढ़े, मैं वहीं पे हूँ और आज मैं एक कैंसर पेशेंट बन चुकी हूँ और मेरा हर मंथ का 6,25,000 का खर्चा है, जो कि मेरे घर वाले अफोर्ड कर ही नहीं सकते। मेरी सब आवाम से गुजारिश है कि प्लीज़ हमारी हेल्प करें। अगर मैं पेशेंट ना होती तो मैं तो किसी से हेल्प नहीं मांगती, पर हालात ने मजबूरी ऐसा कर दिया, अब क्या कर सकता है। क्योंकि आए दिन हम देखते हैं सोशल मीडिया पर तरह तरह के लोगों की तरफ से पोस्टर आते हैं और उनको देखते हुए जो हमारे नाजरीन फेसबुक पर होते हैं, यूट्यूब पर होते हैं, तो वो उनकी अमदाद नहीं करते, उसको टाल देते हैं। वजह उसकी ये है कि आए दिन ये केसेस होते हैं। लेकिन आज जिस केस के लिए मैं आपसे अमदाद की अपील कर रहा हूँ, मैं पूरे मुल्क के लोगों से अपील कर रहा हूँ और जो मुल्क से बाहर लोग हैं हमारे, उनसे अपील कर रहा हूँ कि आज जिस के लिए हम अपील कर रहे हैं ये ऐसी हालत में है कि जिसकी टांग के अंदर कैंसर है, जिसका माहाना 6,25,000 रुपये का महीना खर्चा है। शख्स मज़कूरा किसी जगह ना मुलाज़म है, ना कोई अमदाद है। अगर गोल्डन कार्ड की बात की जाए तो साल का 5 लाख है, आपको पता है। ये 6,25,000 का बिल मैं आपके साथ ये शेयर करूंगा, मेरे वीडियो में आपको मिलेगा। तो लिहाजा हम अमदाद क्यों मांगते हैं? क्योंकि एक आसरा, एक उम्मीद के साथ हम अपील करते हैं जी हमारी मदद हो जाएगी। लेकिन पिछली बार भी कहीं अपील की थी तो मदद नहीं मिली। कहते हैं तिनका तिनका करके एक आशियाना बन सकता है, कतरा कतरा करके दरिया बन सकता है। ये अमदाद आपसे एक सिगरेट की एक डब्बी की कीमत है या नेवला तंबाकू के एक पैकेट की कीमत है, उससे ज़्यादा नहीं है। लेकिन एक शख्स की ज़िंदगी की गवार है, एक की ज़िंदगी बचाने के लिए ये अपील है। फिर से अपील भी कर रहे हैं और शिकवा भी कर रहे हैं, क्या मैं कश्मीर की बेटी नहीं हूँ? क्या मेरी हेल्प वो नहीं कर सकते हैं? तो आप अपने जो इंसिडेंट आपके साथ हुआ है इसके बारे में थोड़ा सा हमें बताएं, कब हुआ, क्या हुआ है ये? लास्ट ईयर मैं कॉलेज में पढ़ रही थी, मुझे वहाँ पे एक चोट आई थी। यहाँ पे एक ब्लैक आप किस कॉलेज में पढ़ रही थी? मैं उड़ी कॉलेज की स्टूडेंट हूँ। उसके बाद फिर सर्जरी हुई। सर्जरी के बाद मुझे वो ठीक ही नहीं हुआ, फिर भयानक तरीके से वापस आया। तो फिर हम श्रीनगर हॉस्पिटल गए तो वहाँ पे उन्होंने ट्रीटमेंट स्टार्ट की। तो लास्ट ईयर आज तक मेरी ट्रीटमेंट चल रही है। अच्छा, तो आप जो आपके डॉक्यूमेंट हैं ये आपकी बिल है 1 महीने की 6,25,000 की, ये भी मैं नाजरीन के सामने पेश कर रहा हूँ जी। तो ये और भी बिलें हैं आपकी, मैंने देखी हैं, मैं सब की सब नाज़रीन के सामने दिखाना चाहता हूँ। ये 6,25,000 की बिल आपके सामने है। ये कोई फ्रॉडिया केस नहीं है। हम इनका अकाउंट नंबर, यानी कि आप ये भी बता दें जो अकाउंट नंबर फेसबुक पे है आएगा और फ़ोन नंबर वो किसका होगा, उसके लिए भी आप बता दें। जो FP पे अकाउंट नंबर आएगा वो मेरा अकाउंट नंबर आएगा और जो फ़ोन नंबर आएगा फ़ोन पे के लिए वो भी मेरे ही नंबर होगा।
اور جس کو اگر کوئی دیکھنا چاہتا ہے, کوئی ویریفائی کرنا چاہتا ہے, وہ بھی کر سکتا ہے. جس کو کوئی ڈاؤٹ ہوگا تو آلریڈی ہم جو سرٹیفکیٹ دیں گے اس پہ ہاسپٹل کی سائٹ وغیرہ ہوگی, وہاں سے وہ چیک کر سکتا ہے. ہاسپٹل والے باضابطہ پہ وہاں پہ کال ریسیو کرتے ہیں اور پورا بایو ڈاٹا دیتے ہیں. چلو ہم آخری بار پھر سے اپنے ملک کی عوام کو اپیل کرتے ہیں آپ کی, اگر انسانیت زندہ ہے, اگر انسانیت زندہ ہے, میں اس کو دہرا کے کہوں گا, تو میرے اس پوسٹ کو سوشل میڈیا پر اگنور نہ کریں, بلکہ ڈیپلی چیک کریں. ان کا اکاؤنٹ نمبر, ان کا فون نمبر آپ کو اویلیبل اس پیج پہ ملے گا, اس ویڈیو میں ملے گا. ان سے کنٹیکٹ کر سکتے ہیں. جب کوئی بے بس ہوتا ہے, ناچار ہوتا ہے, مجبور ہوتا ہے, تو یہ حالات سامنے آتے ہیں. یہاں پر ایسا نہیں ہے کہ کوئی یہ امداد جمع کر کے کوئی مکان بنا رہے ہیں یا کوئی بڑا پروجیکٹ ہے یا کوئی ایسی بالکل بھی بات نہیں ہے. یہ صرف اور صرف ایک جان کو بچانے کے لیے امداد کی اپیل کی جا رہی ہے, اور اس جان کو بچانے میں آپ ہزاروں لوگوں کی دعاؤں اور آپ کی مدد کی ضرورت ہے. ہم بات کرتے ہیں ان سے. آپ اپنا نام بتائیں اور اپیل کریں کہ آپ کب سے بیمار ہیں اور کیا خرچہ ہوا. السلام علیکم. میں 1 سال سے بیمار ہوں. لاسٹ ایئر میں نے گریجویشن کی تھی, اس کے بعد میں ہاسپٹل گئی. آپ نے گریجویشن کی ہے؟ جی میں نے گریجویشن کی ہے. جی. اس کے بعد ہم ہاسپٹل گئے, تو اس کے بعد آج تک ہم ہاسپٹل جا ہی رہے ہیں. 1 سال برابر ہونے لگا. مطلب اس کی شروعات کیسے ہوئی, کیسے یہ آپ کو اس کے الیکشن لگے, کس طریقے سے؟ کوئی پہلے چوٹ لگی تھی یا کوئی گانا؟ مجھے یہاں پہ آلریڈی بلیک مال تھا, اس میں مجھے چوٹ لگی, کالج میں لگی تھی. وہاں پہ ایک ڈاکٹر نے آپریشن کیا تو کاٹ کر نکال دیا. ہم نے سیریس لیے ہی نہیں, تو بعد میں جب وہ بھیانک طریقے سے واپس آیا تو اس ٹائم ہم نے سیریس لیا. پھر ہاسپٹل گئے تو وہاں پہ انہوں نے جب ٹیسٹ کیا تو اس میں نارمل ٹیشو گرو نہیں ہو رہے تھے, اس میں خطرناک ٹائپ کے ٹیشو گرو ہو رہے تھے, کینسر ٹیشو گرو ہو رہے تھے. پھر وہاں سے میری ٹریٹمنٹ سٹارٹ ہوئی, تو آج تک میری ٹریٹمنٹ چل رہی ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, آپ کے گھر میں بھی بیٹی بہن ہوگی. اس طرح سے جس طرح اس نے اپنی زندگی کی شروعات کی تھی, گریجویشن کی تھی, اس لیے کہ میں اپنے قدموں پہ کھڑا ہو جاؤں گی, اپنے آپ کو اور اپنے پریوار کو, اپنے گھر والوں کو میں مدد کروں گی. لیکن اللہ کی مرضی کے آگے کسی کی مرضی نہیں چلتی. یہ اللہ کی طرف سے ایک آزمائش تھی کہ ایک گریجویٹ لڑکی اس وقت اس حال میں ہے جس نے گریجویشن کی ہے, اور میں اس لیے گریجویشن کی تھی کہ میں اپنے قدموں پہ کھڑی ہو جاؤں گی اور میں 10 لوگوں کی مدد کروں گی. لیکن حالات نے اسے مجبور کیا کہ یہ خود مدد کے لیے آپ کے سامنے آ گئی. تو یہ 2 طرح کی آزمائش ہے. میں واضح آپ کو یہ میڈیا کے ذریعے کہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ بندوں کو 2 ہی طریقوں سے آزماتا ہے. ایک کو دے کے آزماتا ہے اور ایک کو نہ دے کے آزماتا ہے. نہ دینے والے کے صبر کو آزمایا جاتا ہے اور دینے والے کی ہمت کو آزمایا جاتا ہے کہ تمہارے اندر دل ہے, کیا تمہارے سینے میں دل ہے, کیا تم کسی کی مدد کرنے کے لائق ہو, کیا اللہ تعالیٰ نے تمہیں اتنی توفیق دی ہے کہ تم کسی کی مدد کر سکتے ہو. مجھے اتنا یقین ہے کہ اگر چاہیں تو میں جہاں پہ بیٹھا ہوں یہ اوڑی کے لوگ ہی اتنا کر سکتے ہیں. یہاں سے بارہمولہ تک ہی یہ سب معاملہ حل ہو سکتا ہے. لیکن اس میں بات ہے دل کی. اگر دل ہے تو سب کچھ ہو سکتا ہے. تو میں اس کے ساتھ ہی اجازت چاہوں گا. میں ان کے والد بزرگ کو مجبور نہیں کروں گا کہ کچھ یہ بات بولیں. اب جتنا میں نے بولا تو مجھے لگتا ہے یہ کافی ہوگا. اللہ حافظ. السلام علیکم.